وبركاته موسم کے بعد آج جوڑا ولوگ ہے ایک عید ملن پارٹی چھوٹی شرافت صاحب بیسٹن کو سارے دوستان احباب کی انہوں نے انوائٹ کیتا ہے اور اے آج جس طرح سے دیکھ رہے ہو کہ دوست بابی کی بنانے گئے کہ میں جناب پوچھنا چاہوں گا چھوٹی شرافت صاحب کو کہ اے انہوں نے ذہن سے کس طرح آیا اور کہ مرنے جینے تا ہو گیا یا کوئی اور معاملات وچ وی الحمدللہ اے جناب علی نال شامل ہوندے اساں نال موجود ہیں جناب اساں نے بڑے پیارے معزز اور بڑی پیاری شخصیت بیسٹن دی شان چوہدری مجید صاحب میرے بہت ہی پیارے انکل میرے بڑے قریب بہت ہی تسی دسو اے جناب چوہدری صاحب نے ایونٹ کیتا ہے کیا سمجھو کہ ریگولر کرنا چاہیے نا اسی اللہ زندگی دے بہت اچھے کام کرنا یہ گل ہے ساری بھن بھراواں کی دوستوں یاراں کی اکٹھیاں کرنا ہے تے سارے مل جل کے رہنے بڑی اچھی بات ہے ہمیشہ کرو ہر مہینے کرو دوست کرو یہ کرنا چاہیے ساری پبلک کی اکٹھیاں کرنا چاہیے سارے بھن بھراواں چکن لیگ انتھائی اور آواز دینے والا موسن فوجی السلام علیکم موسن کسائی گل ہے اچھا جناب ٹھیک ہے مسالے ٹھیک ہیں بسم اللہ جی ماحول ملنے ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ ਕੋਈ ਨਾ ਨਾ ਨਾ
تساني كيري جنابي هاري ڈیوٹی ہے اچھا مالك چرا ٹو مارسا اپرو دور گیا تھی چرا ٹھونا کوئی طرح کاری مالا چتری مار جا تو پتھر آئی کوئی اٹھا مائک سرٹا یا چنچر پتھر ساڑے پاس بٹا چانی نہیں ہونا سی او پتھر چان کو دور نہیں اے چاچے رہے دو دو بندے لگے ہوئے ہیں ایک بندہ ہوا ہے نا چلو جی نا میں شیخ نہ ہوں جی نال بڑے ہاں جڑا ہے میں نال چمپا بنائی ہوں یہ کون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله جی یہ بہت اچھی بات ہے کہ میری کو سب سے پہلے اس طرح گیٹ ٹوگیدر کرنا عید کے موقع پہ سب کو ملانا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے تو یہ بھی ہم اس وجہ سے اپریشیٹ کرتے ہیں صاحب کو کہ انہوں نے یہ پروگرام رکھا ارینج کیا ہر ایک کو پرسنلی فون کیا اسپیشل سے پوچھا اور باقاعدہ پوچھا کہ آپ کسی اور دوست یار کو جانتے ہیں ان کو بھی بتائیں تاکہ وہ گیٹ ٹوگیدر کریں آپ ہم ملے ہیں ماشاء اللہ سلام دعا کیے ایک دوسرے سے اپنا حال احوال کیے بہت اچھی بات ہے وی ریلی اپریشیٹ کیا ہے کھانا تو اسی خیر روز نہ کھانے ہاں ایک ملنے کا بہانا ہے کیونکہ انگلینڈ کے وچ ہر بندہ ہی اپنے کاروبار وچ مصروف ہے اور چودھری صاحب نے یہ بڑا ہی اچھا قدم اٹھایا ہے کہ دوستوں سارے جی اکٹھا کیا جنہ دوستوں کی اسی مومنٹ نہیں مل سکتے ہیں انہوں کی کسی نہ کسی بہانے نال مل جاتی ہے باہر ہو جاتی ہے یہ بڑی سعادت ہے اور میں کہوں گا کہ ملتے رہے کرو دوستوں یہ نہ ہو کہ زندگی نے کدے شام ہو جائے شکریہ ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون
بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا لباك عزت علي أبرو علي إيمان علي زندگي نصيب فرما ويا لباك مرنے وقت كلمة نصيب فرما. لا إله إلا الله.